अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वर्ल्ड्स एनसाइक्लोपीडिया। दोस्तों, एक अमेरिकन मैगजीन फोर्ब्स ने रिसेंटली अपनी एक और रिच लिस्ट पब्लिश की, जिसके मुताबिक अमेज़न का मालिक जेफ बेजोस दुनिया का सबसे ज़्यादा अमीर तरीन आदमी है, जो कि बहुत आम सी बात है और हर किसी को पता है। दोस्तों, जेफ बेजोस की इस टाइम मौजूदा नेटवर्थ $211 बिलियन है। ये नंबर्स बोलने में तो सर के ऊपर से ही गुजर जाते हैं, लेकिन हम अगर इसका आसान तरीके से अंदाज़ा लगाएं तो जेफ बेजोस की मुकम्मल मालियत दुनिया के कुल 75% ममालिक की GDP से भी कई गुना ज़्यादा है। इतनी रकम इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी में भी खर्च कर करके ख़त्म नहीं कर सकता, चाहे वो जितनी भी बड़ी से बड़ी लग्जरी लाइफ क्यों ना जी ले। अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि अभी इस वीडियो के बनने के दौरान जेफ बेजोस की उम्र 57 ईयर्स है। तो चले हम मान लेते हैं कि वो बेचारा सिर्फ 80 साल की उम्र तक ही ज़िंदा रहेगा। तो अब अगर इसको मरने से पहले अपने सारे के सारे $211 बिलियन यूज़ करने हैं, तो इसको कम से कम भी $25 मिलियन रोज़ाना इस्तेमाल करने पड़ेंगे। और ये $25 मिलियन एक आम शहरी के तमाम ज़िंदगी की कमाई से भी 10 गुना ज़्यादा हैं, जो कि इसको एक दिन में खर्च करने हैं। तो अब इसको अगले 8,400 दिनों तक रोज़ाना $25 मिलियन खर्च करने पड़ेंगे अपनी तमाम छोटी मोटी जमा पूंजी खर्च करने के लिए। है कि नहीं हैरान कर देने वाली बात। मगर जेफ बेजोस अकेला अब तक का अमीर तरीन इंसान नहीं, हैरान कुन तौर पे एक ऐसा शख्स भी रह चुका है दुनिया में जिसके जेफ बेजोस बिल्कुल करीब भी नहीं आता। इस इंसान की मुकम्मल दौलत बेचारे जेफ बेजोस की मालियत से 2 गुना ज़्यादा बड़ी है। इस इंसान की कुल जायदाद इन सब बिलियनियर्स इलॉन मस्क, मार्क ज़करबर्ग, वॉरेन बफे और जैक मा की दौलत मिला के भी इनसे कई ज़्यादा है। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि आप लोगों ने इस आदमी का नाम भी नहीं सुना होगा। मिलिए तारीख के अब तक के रहने वाले सबसे ज़्यादा अमीर तरीन आदमी मानसा मूसा से। आप में से तकरीबन हर कोई इसको नहीं जानते होंगे, वो इसलिए क्योंकि ये आदमी आज से 750 साल पहले पैदा हुआ था। मानसा मूसा माली सल्तनत, जो कि मगरबी अफ्रीका की सबसे बड़ी सल्तनत मानी जाती है, उसका सुल्तान था। यह माली सल्तनत 5 लाख स्क्वायर माइल्स पे फैली हुई थी, जिसमें दुनिया के 5% आबादी रहा करती थी। इस सल्तनत ने बहुत ही कम अरसे में इतनी ज़्यादा कामयाबी और तरक्की हासिल की थी, जिसकी वजह से इस दौरे कदीम को गोल्डन एज ऑफ ट्रेड इन अफ्रीका भी कहा जाता है। मगर आखिर इतनी कामयाबी और दौलत आती कहाँ से थी? अपनी आमदनी के लिए इन लोगों के पास 2 ही ज़राए थे, सोना और नमक। जी हाँ, उस दौरे कदीम में इन 2 चीज़ों की दुनिया में बहुत ज़्यादा मांग थी और यही 2 चीज़ें इनकी सल्तनत में वाफर मिकदार में थीं। दोस्तों, माली सल्तनत में इतना सोना है कि तकरीबन आधी दुनिया, यूरोप, अमेरिका और अफ्रीका का सारा सोना सिर्फ माली सल्तनत के सोने की कानों से आता है। लेकिन आज के ज़माने में नमक की इतनी कोई ख़ास वैल्यू नहीं, मगर यही 14वीं सदी में अफ्रीका की कई हिस्सों में नमक भी सोने की तरह बिकता था और नमक को सोने के साथ तराजू में तोला जाता था। वो इसलिए क्योंकि आजकल तो हम नमक सिर्फ खाने में इस्तेमाल करते हैं, मगर उस ज़माने में नमक तकरीबन हर चीज़ में इस्तेमाल होता था। खानों में चीज़ों को लंबे अरसे तक उसी हालत में रखने के लिए, लेकिन अब तो उसके लिए फ्रिज आ गए हैं। तो नमक की कीमत तो आसमानों से बातें करती थी। मानसा मूसा 1280 ईस्वी के आसपास पैदा हुआ और वो माली सल्तनत का 10वां सुल्तान था। इसने माली सल्तनत का सुल्तान नहीं बनना था, लेकिन इसको तो बस वक्ती तौर पे सुल्तान बनाया गया था, मगर इसकी तकदीर में शायद कुछ और ही लिखा था। दोस्तों, उस ज़माने में माली सल्तनत का सुल्तान अबू बकारी कीता दोम था, जिसने मानसा मूसा को अपने तख्त के लिए केयर टेकर के तौर पे रखा था, क्योंकि अबू बकारी दोम को अटलांटिक ओशन के दूसरे पार कुछ नया दरियाफ्त करने जाना था। उस बादशाह अबू बकारी ने 3000 बहरी जहाज और अजीम सिपाहियों को लेकर तारीख के सबसे बड़े खजाने और सल्तनत को पीछे छोड़ते हुए इस सफ़र का आगाज़ किया, सिर्फ इसी आरजू में कि समुंदर के दूसरे पार कुछ नया देखने को मिलेगा। मगर दोस्तों, उस दिन के बाद आज तक ना ही अबू बकारी का कुछ पता लग सका और ना ही उसके 3000 बहरी जहाज़ों का। कुछ लोगों का कहना है कि वह साउथ अमेरिका जाके बस गया था, मगर खैर वो एक अलग कहानी है। मगर अभी के लिए हम ये मान लेते हैं कि माली सल्तनत का अजीम तरीन बादशाह अपने समुद्री सफ़र से कभी लौट के वापस ही ना आ सका। तो फिर मानसा मूसा को कानूनी तौर पे माली का नया बादशाह बना दिया गया। इसका मकसद अपनी सल्तनत को मज़ीद बड़े रकबे पे फैलाना और ख़जाने में भी मज़ीद इजाफा करना था, जो कि आगे बहुत ज़्यादा था।
جو مانسا موسیٰ کے نام میں جو مانسا ہے اس کا مطلب ہے سلطان یا ایمپرر، یہ کوئی اس کا ذاتی نام نہیں۔ بہرحال آخر اس آدمی کے پاس بہت زیادہ دولت تو ہے، مگر کتنی ہے؟ مزید نمبرز کی طرف جانے کے بجائے ہم اس کا حساب کچھ یوں لگاتے ہیں۔ مالی سلطنت کا نیا بادشاہ مانسا موسیٰ ایک مسلمان تھا، جس کا مطلب اس پہ زندگی میں ایک بار تو حج کرنا لازم تھا، جو کہ اسلام کا 5واں ستون ہے۔ تو جب مانسا موسیٰ نے مکہ شریف کی طرف سفر کرنے کا ارادہ کیا تو اس کو مغربی افریقہ سے یہ سفر شروع کرنا تھا، جو کہ انسانی تاریخ میں ایک بہت زیادہ لمبا سفر ہے جو کسی انسان نے کیا ہو۔ اور ادھر انسان سے میرا مطلب صرف ایک انسان نہیں، بلکہ اس سے میرا مطلب 60,000 مرد اور خواتین، 12,000 غلام، 100 ہاتھی، 80 اونٹ اور نہایت ہی مہارت سے بھرپور جوشیلے 500 سپاہی، اور اتنا کھانا پانی اور حلال جانور جو ہر کوئی سفر کے دوران پیٹ بھر کے کھا سکے۔ دوستوں یہ ایک قسم کا چلتا پھرتا شہر تھا جو سفر پر نکلا ہوا تھا، جس پہ انسانی نظر تو ختم ہو جاتی تھی مگر ان کی تعداد نہیں۔ آپ سب تو جانتے ہی ہیں اگر کوئی انسان سفر پہ نکلے تو وہ اپنے ساتھ تھوڑے بہت پیسے تو رکھتا ہے جو کہ سفر کے دوران اس کے کام آئے۔ تو مانسا موسیٰ نے بھی ایسا ہی کیا اور اپنے لیے تھوڑے بہت پیسے بھی ساتھ رکھے۔ مگر تھوڑے بہت پیسوں کا مطلب واقعی تھوڑے بہت پیسے نہیں ہوتا اگر آپ انسانی تاریخ کے امیر ترین انسان ہو۔ تھوڑے بہت پیسے سے مراد 21,000 کلو ٹھوس سونا۔ آپ تو جانتے ہی ہیں راستے میں جوس وغیرہ پینے کا بھی دل کرتا ہے۔ آپ شاید سوچ رہے ہوں اس نے اتنی بڑی تعداد میں سونا اپنی جیب میں تو نہیں رکھا ہوگا، تو لے کے کیسے گیا؟ یہ کام اس نے اپنے 12,000 غلاموں کے سپرد کر دیا تھا جو اس کے ساتھ سفر پہ نکلے تھے، اور ہر غلام کو 2-2 کلو سونا تھما دیا، اور اسی کے ساتھ مانسا موسیٰ نے ہزاروں کلو سونے کے چوڑے کو بھی ساتھ رکھا تھا، کیونکہ اس سونے کے چوڑے کو یہ اپنی سلطنت کی کرنسی کے طور پہ استعمال کرتا تھا۔ اب ان سب چیزوں کا ہم ایک مکمل حساب لگاتے ہیں جو کہ اس نے صرف سفر کے لیے اپنے ساتھ رکھی۔ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں مرد اور خواتین، کئی ہزار جانور اور ناقابل یقین تعداد میں سونا جس کو اٹھانے کے لیے 12,000 غلام درکار تھے۔ یہ ایک ایسا حیرت میں مبتلا کر دینے والا نظارہ تھا جو دنیا میں آج تک کسی نے نہ دیکھا اور نہ کبھی دیکھ سکے گا، کہ کیسے ایک شہر جتنا قافلہ اپنے ساتھ 12,000 غلاموں پہ لدا ہوا سونا لے کے ساتھ جا رہا ہے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اسلام کے 5 ستونوں میں حج کے علاوہ ایک ستون زکوٰۃ بھی ہے، جس کے مطابق ہر امیر انسان غریبوں کو اپنی دولت میں سے تھوڑی بہت رقم چیریٹی یعنی زکوٰۃ کے طور پہ دیتا ہے۔ تو مانسا موسیٰ نے بھی ایسا ہی کیا۔ وہ اتنا زیادہ سونا صرف اپنے لیے نہیں لایا تھا، بلکہ اس نے یہ تمام خزانے کو زکوٰۃ میں دینا تھا۔ مانسا موسیٰ نے مکہ کے سفر کے دوران اتنا زیادہ سونا غریبوں میں بانٹا کہ اس اکیلے انسان نے پوری دنیا میں سونے کی مارکیٹ تباہ کر کے رکھ دی، اور سونے کی قیمت زمین پہ آ گری۔ اس قدیم دور کے سب سے زیادہ سونے کی پیداوار کرنے والے شہر جیسے کائرو، مدینہ اور مکہ کو بھی سونے کے لحاظ سے بہت نقصان ہوا، کیونکہ ایک حساب سے سونا تو غریبوں میں عام ہو گیا تھا جتنا مانسا موسیٰ نے بانٹ لیا تھا۔ اور بس اتنا ہی نہیں، مانسا موسیٰ نے تو اپنی ایک عادت ہی بنا دی تھی، وہ یہ کہ اپنے اس 2 سال کے لمبے طویل سفر کے دوران ہر جمعے کے دن وہ چاہے جس بھی مقام پہ ہو وہ اپنے لیے ایک مسجد بنواتا کہ جس میں وہ نماز پڑھ سکے۔ تو آپ اندازہ لگا لیں کہ مالی سے مکہ کے درمیان اس نے کتنی مسجدیں تعمیر کروائی ہونی ہیں۔ ان سب سے نہ ہی مانسا موسیٰ دنیا کی نظروں میں آیا، بلکہ دنیا کو پتہ چل گیا کہ مالی نام کی بھی سلطنت ہے دنیا میں، اور اس کا نقشہ دنیا کے نقشے میں متعارف کروایا گیا، اور اس کی اس اچھائی اور نیک کاموں کی وجہ سے دنیا میں بہت زیادہ لوگ اس سے متاثر ہونے لگ گئے۔ اور حج مکمل کرنے کے بعد اس نے بہت سے مدرسے بھی تعمیر کروائے جس میں لوگ آ کے تعلیم حاصل کر سکیں۔ مگر اس سفر کے دوران جس چیز سے مانسا موسیٰ بہت زیادہ متاثر ہوا وہ تھا شہر ٹمبکتو۔ اس شہر کو پہلے تو دنیا میں کوئی نہیں جانتا تھا، مگر مانسا موسیٰ نے اس شہر کو مکہ سے واپسی سفر کے دوران ایسا تعمیر کروایا اور اتنا ترقی یافتہ بنا دیا کہ یہ تجارت، تعلیم، کلچر اور دین کے لحاظ سے اہم ترین مرکز بن گیا، جس کو پہلے کوئی نہیں جانتا تھا۔ اب وہی شہر پوری دنیا میں مشہور ہو گیا تھا۔ اسی شہر کی یونیورسٹیز میں 25,000 سے زیادہ بچوں نے پڑھا اور ادھر کی لائبریری میں 10,000 سے زائد کتابیں رکھوائیں۔ اس آدمی کی دولت آج کے زمانے 2021 میں بھی $400 بلین سے بھی زیادہ ہے، کہ جو آج کے زمانے میں بھی بینک ہیں شاید ان میں بھی جمع نہ ہو سکے۔ اس نے اپنی دولت زیادہ تر غریبوں میں ہی بانٹی، اور یہ جو چاہے جب چاہے کر سکتا تھا۔ ابھی تک ویڈیو میں ساتھ رہنے کا بہت شکریہ آپ لوگوں کا، اور اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو لازمی ابھی کریں، کیونکہ ہر سبسکرائبر کو مانسا موسیٰ کا سونا دیا جائے گا۔
ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔